السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے، عورتیں نماز عید کیسے ادا کریں، عورتوں کے لیے نماز عید کا طریقہ کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ عورتوں کے لیے جو نماز عید کا حکم تھا، یہ اسلام کے ابتدائی زمانے میں تھا، اور اس وقت کے اندر نماز ادا کیا کرتی تھیں عورتیں مسجد میں جا کے، عورتیں صحابہ کرام پیچھے نماز ادا کیا کرتی تھیں۔ لیکن بعد کے اندر جیسے زمانہ بدلتا گیا اور اسلام نے عروج پکڑا، اس کے ساتھ ساتھ عورت کے تحفظ کے لیے، عورت کی عزت کے لیے، عورت کے احترام کے لیے میرے آقا علی نبی جنا علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا تھا کہ عورتیں مسجد میں نماز ادا نہ کریں۔ اور باقی رہا کہ نماز عید کا جو حکم ہے، نماز عید کا حکم صرف اور صرف وہ مردوں کے لیے ہے، نہ نماز عید کا حکم بچوں کے لیے ہے، مسافروں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے ہے، ان کے لیے نماز عید کا حکم نہیں ہے۔ صرف اور صرف مرد ہی نماز عید ادا کر سکتے ہیں، عورتوں کے لیے نماز عید کا ادا کرنا واجب اور جائز نہیں ہے۔ عورتوں کے لیے یہ ہے کہ عید کے دن وہ گھر میں ہی رہیں، اور گھر کے اندر ہی جتنا ہو سکتا ہے وہ ذکر و اذکار کریں، اور اپنے جو انہوں نے روزے رکھے ہیں، جو انہوں نے عبادات کی ہیں، ان کی قبولیت کے لیے وہ دعا کرتی رہیں۔ باقی ان کے لیے عیدگاہ میں جانا یا مسجد میں نماز عید ادا کرنے کے لیے جانا ہرگز جائز نہیں ہے، کیونکہ فتنے کا اندیشہ ہوتا ہے کہ فتنہ زیادہ ہو جائے گا عورتوں کے جانے سے، اور دوسری بات جو ہے کہ عورتوں اور مردوں کا اختلاط ہو جائے گا، جس کی وجہ سے عورتوں کے لیے جانا جائز نہیں ہے۔ تو آپ کو معلوم ہو گیا کہ عورتیں نماز عید ادا کرنا ان کے لیے جائز نہیں ہے، وہ گھر میں ہی رہیں گی، اور شریعت نے ان کو نماز عید پڑھنے کی اجازت نہیں دی۔ اگر آپ کو ہمارا مسئلہ سمجھ آیا ہے اور اچھا لگا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔